بسم الله الرحمن الرحيم نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس کے حوالے سے سلسلہ پنجتنی نے نوجوان نسل کی بہتر رہنمائی اور آگاہی کے لیے ایک سلسلے وار پروگرام حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی امت کے لیے لمحہ فکریہ کے عنوان سے ترتیب دیا ہے۔ آج اس سلسلے کی اگلی قسط کا ہم آغاز کرتے ہیں۔ حضرت معاویہ نے اپنی موت سے پہلے اپنے بیٹے یزید ابن معاویہ سے کہا کہ حسین ایک کمزور اور صابر آدمی ہے، لیکن عراق کے لوگ اسے اس وقت تک ان کا ساتھ نہیں چھوڑیں گے جب تک کہ وہ انہیں ہم سے باغی نہ کر دیں۔ اگر ایسا ہو جائے اور تم ان سے جنگ کر کے شکست دے دینا، مگر اس سے بہتر یہ ہوگا کہ تم ان کو ان کی حال پر چھوڑ دینا، کیونکہ وہ اللہ کے نبی علیہ السلام کے قریبی رشتہ دار ہیں اور ان کا یہ دعویٰ ہے کہ ہمارے لیے مشکل پیدا کر سکتا ہے، لہذا تم ان کی طرف توجہ دینے کے بجائے اپنی حکومت مستحکم کرنے کی طرف توجہ رکھنا۔ حضرت معاویہ کو اپنی موت پر یہ بڑی فکر تھی کہ حضرت امام حسین کہیں ان کے بیٹے سے سلطنت نہ چھین لیں، اس لیے اپنے بیٹے یزید ابن معاویہ کو احتیاطاً یہ بتانا اس کے حق میں بہتر سمجھتے تھے۔ وہ مرنا نہیں چاہتے تھے بلکہ اپنے بیٹے یزید ابن معاویہ کو حکومت کرتا دیکھنا چاہتے تھے، مگر یہ سب ان کے اختیار میں نہیں تھا اور شاید ان کا شاید اس سلسلے میں بالکل ناکام تھا۔ حضرت معاویہ کی موت پر یزید ابن معاویہ ان کے ساتھ تھا، مگر ان کے دماغ میں حضرت امام حسین تھے۔ حضرت معاویہ اپنے بیٹے یزید ابن معاویہ کے لیے ان کے آخری الفاظ میں ایک احتیاط شامل تھی۔ معزز دوستو، آج کی گفتگو کا اختتام ہوا۔ انشاءاللہ کل آپ سے پھر ملاقات کریں گے ایک نئے ذکر اور فکر کے ساتھ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔